नमाज फजर के फौरन बाद सब लोग 70 बार ये अल्फाज पढ़ लेना। स्टाम्प पर लिख कर देता हूँ, आपके पास करोड़ों रुपए आ जाएंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, जिस घर में नमाज फजर के बाद ये अल्फाज पढ़ लिए जाएं वो घर दिनों में करोड़पति बन जाता है। शर्तिया मुकद्दर और नसीब एक दिन में चमकाइए। जिस शख्स का कारोबार ठप हो चुका है, बंद हो चुका है, रिस्क उसके घर में आने का सोच ही नहीं रहा। जो शख्स कारोबारी एतबार से, दौलत की वजह से, रिस्क की वजह से परेशान है, उस शख्स को चाहिए ये मेरा बताया हुआ अमल नमाज फजर के बाद पढ़ लें। ये कलिमात जो अभी मैं आपको बताने लगा हूँ, वो शख्स हर नुकसान से बच जाएगा, हर परेशानी से बच जाएगा, हर मुसीबत और दुख से वो बंदा महफूज हो जाएगा, वो जालिम जुल्म से भी महफूज हो जाएगा। कोई शख्स उसके साथ ज्यादती नहीं कर सकेगा। हर जगह पर उस शख्स को कामयाबी मिलेगी, कोई बंदा उसको नुकसान नहीं पहुँचा सकता। कारोबार करेगा, तिजारत करेगा, उसको दोगुना नफा होगा और उसके मुकद्दर का सितारा गर्दिश में क्यों नहीं। अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से, सिर्फ एक दिन के अमल से, सिर्फ आपने नमाज फजर के बाद इसको कसरत के साथ सिर्फ 70 बार पढ़ लेना है, उसी दिन के अंदर अंदर ही आपको लाखों करोड़ों का फायदा होगा, आपको अरबों का फायदा होगा, जो आपको कई बड़े बड़े वज़ाइफ से, बड़े बड़े अमलियात से फायदा नहीं हो रहा। आप इस अमल को एक दिन, आप जहाँ पर कई हफ्ते अमल पढ़ते रहे हैं और अपना वक्त देते हैं, अगर एक दिन इस वजीफे के नाम कर दें, इस मेरे बताए हुए अमल के नाम कर दें, यकीन जाने आपकी दुनिया व आखिरत संवर जाएगी, मुकद्दर चमक जाएगा, कारोबार खुल जाएगा, पर अल्लाह ताला आपको इतना रिज़्क अता फरमाएगा, लोग आपकी नस्लें आप पर रश करेंगे, आपको दुआएं देगी, आपकी नस्लों से रिज़्क खत्म नहीं होगा। अल्लाह ताला ने इस अमल के अंदर इतनी ताकत और तासीर रखी है। बहुत से लोग ये बात कहते हैं, भाई वज़ाइफ से रिज़्क कैसे मिल जाता है। मैं आपको बता रहा हूँ, आप इस अमल को करें, आपको यकीन हो जाएगा और आप खुद कहेंगे कि लोगों को बताएंगे कि मुझे फला वजीफे ने मालामाल कर दिया, फला वजीफे ने मुझे अरबपति बना दिया, फला अमल ने मुझे करोड़ों का मालिक बना दिया, मैंने फला वजीफा किया था, अल्लाह ताला ने मुझ पर करम के दरवाजे खोल दिए, रिस्क मेरे ऊपर कुशादा फरमा दिया, जहाँ जाएंगे कामयाबी मिलेगी, मुकद्दर आपका ऐसे चांद की तरह, सूरज की तरह रोशन हो जाएगा, आपकी किस्मत का सितारा चमक जाएगा। नाज़रीन, इन अल्फाज के साथ ही ये एक छोटी सी सूरत है जिसको हम सूरत कुरैश कहते हैं। आपने इसको किस तरह पढ़ना है और कितनी तादाद में पढ़ना है, ये मुकम्मल जानने के लिए वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक मुकम्मल जरूर देखिएगा, क्योंकि आज मैं एक कीमती अमल आपको दे रहा हूँ। ये अमल आपको हर शर से महफूज, जिन हसार बना लेगा, हर शर से महफूज जिस हसार बना लेगा, दीवारें खड़ी कर देगा, कोई मुश्किल, कोई मुसीबत आपके करीब नहीं आने देगा। खवातीन भी अमल को कर सकती हैं और मर्द हजरात भी इस अमल से फायदा हासिल कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, इस अमल, इस सूरत के अंदर अल्लाह ने इतनी ताकत रखी है, अगर आपका कोई दुश्मन हो, आपकी जान लेने तक तुला हुआ हो और जुल्म सितम की इंतहा कर रहा हो और कहीं से भी आपको इससे जान छुड़ाने का चांस नजर ना आ रहा हो, आप नमाज फजर के बाद पढ़ लें, यकीन जाने आप अपने दुश्मन की चीखें सुनेंगे, आप अपने दुश्मन की पुकार सुनेंगे। वो कैसे आपसे माफी मांगता है, ये बड़ा नहायत ही मुजर्रब अमल है। जो बच्चे सूख जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं, दुबले पतले हो जाते हैं, आप उनके लिए भी इस सूरत का एक खास अमल वो मैं आपको बताऊंगा। यकीन जाने मक्खन के ऊपर आपने दम करके वो मक्खन बच्चे को खिला देना है, आप देखेंगे कि वो बच्चा दिनों के अंदर मोटा और ताजा खूबसूरत हो जाएगा। और इसी तरह ये अमल आपको कारोबार के अंदर इतनी तरक्की देगा, आपका हुस्न और निखार नजर आएगा, आपको अल्लाह ताला इतनी दौलत अता फरमाएगा। यकीन जाने मैं बड़ा खुश होता हूँ जब कोई बंदे को, किसी को अल्लाह ताला इन अमलियात से फायदा पहुंचाता है, और जो बंदा यकीन के साथ अमल को करता है और फिर वो मुझे बताते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस वजीफे से फायदा हुआ। और जो अमल आज मैं आपको बता रहा हूँ, यकीन जाने आप सारे मेरे लिए दुआ करेंगे, हाथ उठाकर आप दुआ करेंगे, इसलिए आपको ये अमल ऐसा दे रहा हूँ कि इस अमल के बाद आपको नाकामी नहीं होगी, हर जगह कामयाबी होगी। बस आपने इस नीयत से पढ़ना है, अल्लाह ताला मेरे बंद कारोबार को खोल दे, सिर्फ ये नीयत करनी है। अगर नीयत नहीं करेंगे, बगैर नीयत के पढ़ेंगे तो फायदा नहीं होगा, क्योंकि तमाम अमलों का दारोमदार नीयत पर है, दारोमदार नीयत पर है, तो फिर नीयत करना जरूरी है। अगर आपका कारोबार बिल्कुल बंद है, कोई ग्राहक नहीं आते, दुकान है उस पर कोई ग्राहक नहीं आते, कोई रश नहीं है, सारा दिन जरीलो ख्वार नुकसान उठाकर घर आ जाते हैं और खाने पीने के लिए भी कोई चीज नहीं, यकीन जाने आप अपने कारोबार पर जब जाएं, आप अपने कारोबार पर खड़े होकर इस अमल को शुरू कर दें, इतने ग्राहक आएंगे, इतना हजूम होगा। डॉक्टरों को, मैंने बड़े बड़े डॉक्टरों को देखा, उनके पास कोई मरीज नहीं आता, और MBBS डॉक्टर
اور اس کے برعکس جو سادہ سا کلینک بنا کے بیٹھا ہوتا ہے بس ایسے ہی اس کے پاس رش ہی نہیں ختم ہوتا، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کرم کیا پھر اللہ تعالیٰ شفا بھی دیتا ہے۔ لازمی نہیں کہ صرف اور صرف اتنی ہی بات ہو، صرف عمل کریں اور باقی دوسروں کو فائدہ نہ ہو، نہیں، آپ کا جو مقصد ہو کہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی دکان پر رش ہو اور آپ کا سارا مال بک جائے، روز کا روز آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کو نفع بھی ہوگا، فائدہ بھی ہوگا، ترقی بھی ملے گی، عروج بھی ملے گا۔ آپ نے اس عمل کو کرنا اس طرح ہے کہ جب بھی صبح کے وقت آپ اس کو روزانہ کی بنیاد پر بھی کر سکتے ہیں، ہر روز بھی کر سکتے ہیں، کسی وقت بھی کر سکتے ہیں، صبح کے وقت کریں، آپ دوپہر کے وقت شروع کر لیں، بس آپ شروع کر لیں اور انشاءاللہ تعالی شام ہوتے ہی آپ اس عمل کے نظارے خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، جس دن آپ اس عمل کو شروع کریں تو صبح کے وقت وضو کر لیں، جب اپنے کاروبار کے لیے جائیں، اپنی دکان کے لیے جائیں، آپ گھر سے تازہ وضو کریں اور وضو کر کے 2 رکعت نفل حاجت کے لیے پڑھیں، اور یعنی اللہ تعالیٰ میرا بند کاروبار کھول دے، میری ترقی ہو جائے، پر ملازمت کرتے ہیں آپ کہیں کہ میری ترقی ہو جائے، میری تنخواہ میں اضافہ ہو جائے، آپ کاروباری نیت کے اعتبار سے 2 رکعت نفل حاجت پڑھ لیں، عام جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں اسی طرح 2 نفل پڑھ لیں، جیسے نماز کے نفل پڑھے جاتے ہیں اسی طرح حاجت کی نیت کر کے آپ نے 2 نفل پڑھ کے گھر سے نکلتے ہوئے آپ نے باوضو نکلنا ہے، اور اپنے کاروبار کے لیے جاتے ہوئے آپ اپنے بیوی کو یہ عمل بتائیے، آپ خود کہیں کام پر جاتے ہیں، آپ کے والدین جاتے ہیں، ان کو یہ عمل بتائیے، اگر وہ نہیں کر سکتے تو خواتین گھر میں بیٹھ کر اس عمل کو کر سکتی ہیں۔ بس آپ نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، ایک بار تو میرے ساتھ بھی پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کی ذات سے مایوس نہ ہو، ہر تکلیف و آزمائش اور سہولت و خوشی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اس لیے پریشانیوں اور مصائب کے حل کا رجوع الہی اللہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونا، اللہ تعالیٰ کی طرف توبہ و استغفار کے ذریعے بھی متوجہ ہوں اور اپنے مسائل کا حل اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیجئے اور اللہ تعالیٰ کو اپنے مسائل کے حل کا وکیل بنا دیجئے۔ اللہ تعالیٰ کبھی آپ کا سہارا نہیں چھوڑیں گے، نیز اس کے ساتھ بہت زیادہ شکر کی عادت اپنا لیجئے۔ بعض اوقات ہمیں ظاہر میں یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی نعمت حاصل نہیں اور ہر طرف سے ہم پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں، جبکہ ہر آن و ہر لحظہ ہم اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، اس لیے ظاہر میں پریشانی ہی کیوں نظر نہ آئے، بندے کا کام ہر وقت مالک کا شکر ادا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ضرور اپنے انعامات میں اضافہ فرمائیں گے اور دنیاوی پریشانی بھی انشاءاللہ حل ہو جائیں گے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم کرنے اور اسے مضبوط کرنے کی ہر انسان کو ضرورت ہے۔ اگر نمازوں کی پابندی نہیں ہے تو 5 وقتہ نماز کا اہتمام کیجیے، استغفار کی کثرت کریں، نمازوں کے بعد دعائیں بھی کیجیے اور حسب توفیق صدقہ دیا کیجیے۔ روز قیامت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب وہی ہوگا جو سب سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجتا تھا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگوں میں سے سب سے زیادہ میرے قریب وہ ہوگا جو سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجے گا۔ وہ مواقع جہاں درود شریف ضرور پڑھنا چاہیے، ویسے تو درود شریف کسی وقت یا موقع کی قید کے بغیر کثرت کے ساتھ پڑھنا چاہیے، تاہم بعض مواقع ایسے ہیں جہاں اس کے پڑھنے کی خصوصی تاکید کی گئی ہے۔ اس میں سے کچھ تو مشہور ہے، مثلا ہر نماز کے آخری تشہد میں، قنوت وتر کے آخر میں، نماز جنازہ کی دوسری تکبیر کے بعد اور خطبہ جمعہ وغیرہ میں۔ ان کے علاوہ مزید کچھ مواقع یہ ہیں، حضرت فضالہ بن عبید رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو نماز میں دعا کرتے ہوئے سنا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہ بھیجا، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس نے جلد بازی کی ہے۔ پھر آپ نے اسے بلایا اور فرمایا، تم میں سے کوئی شخص جب نماز پڑھ لے تو سب سے پہلے
اللہ تعالی کی تعریف و ثنا بیان کرے، پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجے، اس کے بعد جو چاہے اللہ سے مانگے۔ اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، بے شک دعا آسمان اور زمین کے درمیان رکی رہتی ہے اور کوئی دعا اوپر نہیں جاتی، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کیا جائے تو ذکر کرنے اور سننے والے دونوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، اس آدمی کی ناک خاک میں ملی جس کے پاس میرا ذکر کیا گیا اور اس نے مجھ پر درود نہ بھیجا۔ نیز ارشاد فرمایا، بخیل ہے وہ جس کے پاس میرا ذکر کیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے۔ ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جب تم مؤذن کو سنو تو تم بھی اس طرح کہو جیسے وہ کہے، پھر مجھ پر درود بھیجو، کیونکہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں بھیجتا ہے، یہ 10 مرتبہ اس کی تعریف کرتا ہے۔ محترم ناظرین، ایک بار میرے ساتھ درود پاک پہ پڑھیے تاکہ ثواب ملے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ فجر کی نماز کے بعد 70 مرتبہ پابندی سے یہ آیت پڑھا کریں، انشاءاللہ رزق کی تنگی سے محفوظ رہیں گے۔ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ اگر آپ یہ تسبیح پڑھنا شروع کر دیں، اس تسبیح کا ذکر کرنا شروع کر دیں، ورد کرنا شروع کر دیں، تو فرشتے جھولیاں بھر بھر کر آپ کو رزق دیں گے، بوریاں بھر بھر کر آپ کو رزق دیں گے۔ اور جیسے ہی آپ اس تسبیح کو پڑھنا شروع کر دیں گے، آپ کے لیے غیب سے رزق کا انتظام ہو جائے گا۔ سب سے پہلی بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے مایوس نہ ہو۔ ہر تکلیف، ہر آزمائش، ہر مصیبت میں اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین رکھیں۔ ہر خوشی اور ہر غمی اللہ کی طرف سے آتی ہے، اس لیے جب بھی کوئی پریشانی آئے، کوئی مصیبت آئے تو اللہ کو یاد کرنا شروع کر دیں۔ جو لوگ اللہ کے ساتھ بندگی، شکر اور صبر کے ذریعے جڑے رہتے ہیں اور بندوں کے ساتھ احسان کا رویہ رکھتے ہیں، اللہ کے بندوں کے ساتھ محبت سے پیش آتے ہیں، ان سے پیار کرتے ہیں، تو یقین کیجئے اللہ ان کی غیب سے مدد کرتا ہے اور ان کے معاملات عزت سے انجام پاتے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ فرشتوں کو خالق کائنات نے ایسا بنایا ہے کہ وہ نہ کھاتے ہیں اور نہ ہی پیتے ہیں۔ سارے فرشتوں کی اللہ تعالیٰ نے ڈیوٹیاں لگائی رکھی ہیں، جیسا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو تمام فرشتوں کا سردار بھی کہا جاتا ہے۔ بارش برسانے والا الگ فرشتہ ہوتا ہے، جان روح قبض کرنے والا ایک الگ فرشتہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبروں تک پیغامات پہنچانے والا ایک الگ فرشتہ ہوتا ہے، اور اسی طرح روزی یعنی رزق دینے والا بھی الگ فرشتہ ہوتا ہے، جس کی اللہ پاک نے ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے، جو اللہ کے بندوں کو رزق پہنچاتا ہے۔ رزق دینے والی ذات صرف اللہ ہے، آگے اللہ پاک نے اپنے فرشتوں کی ڈیوٹیاں لگائی ہوئی ہیں جو اس کے بندوں کے معاملات کو بخوبی انجام تک پہنچاتے رہتے ہیں۔ تو اگر آپ لوگ اس تسبیح کا عمل بھی ابھی پڑھنا شروع کر دیں گے تو آپ کے لیے اللہ غیب سے رزق کا بندوبست فرما دیں گے۔ اس کے بعد اللہ پاک کے اسم مبارک ہیں، جب بھی آپ کو رزق کی کمی پیش آ جائے، آپ کے ہاتھ خالی ہو جائے، گھر میں بے روزگاری پیدا ہو جائے، آپ کے ہاتھوں میں کچھ بھی نہ ہو اور صرف اللہ کی مدد کا انتظار کرنا چاہتے ہو، تو آپ لوگ یہ تسبیح پڑھنا شروع کیجئے۔ وہ تسبیح ہے یا حی یا قیوم یا وہاب یا رزاق۔ یہ تسبیح پڑھنا شروع کیجئے، یا حی یا قیوم یا وہاب یا رزاق۔ یہ الفاظ 70 بار پڑھیں اور پھر معجزہ اپنی آنکھوں سے دیکھیے کہ جیسے ہی آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس تسبیح کا ورد کرنا شروع کر دیں گے تو پھر کچھ نہ پوچھئے کہ آپ کے رزق کی پریشانی ایسے ختم ہو جائے گی کہ اللہ پاک کے حکم سے فرشتہ رزق لے کر آپ کے پاس پہنچ جائے گا۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ قریش کو کثرت کے ساتھ پڑھتے رہنا ہے۔ سورۃ قریش یہ ہے جو تیسرے سپارے کے اندر سورت کا نمبر 106 ہے۔ ایک مرتبہ میں پڑھ دیتا ہوں۔ لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ۔ لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ اس لیے کہ قریش کو مانوس کر دیا،
इलाफिहिम रिहलत अश्शिता'i वस्सैफ, इसको जाड़े और गर्मी के सफर से मानूस करने के बाद फल्यअबुदू रब्ब हाज़ल बैत, उनको उस घर के मालिक की इबादत करनी चाहिए, अल्लज़ी अतअमहुम मिन जू'इन व आमनहुम मिन खौफ, जिसने उनको भूख में खिलाया और उनको खौफ से अमन दिया। बस आपने शुरू में 7 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, उसके दरमियान बातें भी कर सकते हैं, 10 मरतबा पढ़े, 20 मरतबा पढ़े, और आपके पास कोई गाहक आ गया उसके साथ बात करें, सौदा भी दे सकते हैं। ऐसी भी बात नहीं कि आप मुसलसल ही पढ़ते रहें, आप थोड़ा वक्फा भी कर सकते हैं। फिर जब फिर आपके पास फारिग वक्त हो फिर पढ़ना शुरू कर दें। आप इसी तरह आपने इसके बाद क्या करना है, शुरू में 7 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें, फिर जब रात को खत्म कर दें, सोने लगे, 7 मरतबा फिर दुरूद पाक पढ़ लें, आपका अमल मुकम्मल हुआ। दरमियान में आपने 1000 मरतबा पढ़ी, 2000 मरतबा पढ़ी, 5000 मरतबा पढ़ी, इंशाअल्लाह आपने 100 मरतबा ही क्यों नहीं पढ़ी, एक दिन के अंदर ही आप उस जात के असरात, इसके फायदे देखेंगे, आपकी जिंदगी बदल जाएगी। बस आप इस अमल को मुसलसल भी पढ़ सकते हैं और मुसलसल की बुनियाद पर इंशाअल्लाह आपका हर दिन आने वाला लाखों करोड़ों का होगा। इसलिए नाज़रीन, इस अमल को जाया न कीजिएगा, बड़ा कीमती अमल आपको दे रहा हूँ। सूरत कुरैश, जिसका नाम पैगम्बर अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कबीले कुरैश के नाम पर रखा गया, कुरान मजीद की ऐसी सूरत है जिसमें सिर्फ 4 आयत शामिल है। ये सूरत उन लोगों की बात करती है जिन्होंने अल्लाह के घर की हिफाजत की और अल्लाह ने उसके बदले में कुरैश की सलामती और हिफाजत की यकीन दहानी कराई और सुकून से जिंदगी बसर करते थे और अपने रोजमर्रा के रिज्क के बारे में बेचैनी से आजाद थे। सूरत कुरैश में अल्लाह करीम ने हमें क्या पैगाम दिया, इस सूरत में बयान किया गया है। अल्लाह ताला ने कुरैश को तिजारत के लिए हर साल में 2 सफर करने की तरफ रगबत दिलाई और इनकी मोहब्बत उनके दिल में डाल दी। इसलिए इन्हें चाहिए कि बुतों की बजाय उस रब ताला की इबादत करें जिसने इन्हें भूख में खाना दिया और इन्हें कई किस्म के खौफ से अमन अता किया। इस्लाम से कबल जमाना जahiliyyat में जजीरा अरब में कबाइल अरब के दरमियान चोरी डकैती, कत्ल और गारत गिरी और आपस में लड़ाई वगैरह आम बातें थी। यही वजह है कि जब लोग एक जगह से दूसरी जगह सफर करते थे तो इन्हें हम वक्त इस बात का डर लगा रहता था कि कहीं दुश्मन उन पर हमला न करे या इनका सामान न लूट ले। लेकिन कबीला कुरैश का मामला बिल्कुल मुख्तलिफ था। अरब के सारे कबाइल और बाशिंदे कुरैश का बहुत ज्यादा एहतराम करते थे क्योंकि कुरैश बैतुल्लाह शरीफ के खादिम और इसकी देखभाल करने वाले थे और लोगों के दिलों में बैतुल्लाह और बैतुल्लाह की देखभाल करने वालों की बहुत ज्यादा इज्जत और एहतराम था। लिहाजा वो कुरैश के काफिलों को बिल्कुल नहीं छेड़ते थे। लिहाजा कुरैश सर्दी के मौसम में यमन की तरफ और गर्मी के मौसम में शाम की तरफ चैन सुकून के साथ डर और खौफ के बगैर सफर करते थे और वहाँ से अहले मक्का के लिए अनाज, गल्ला और तमाम जरूरियात लेकर वापस आते थे। खुलासा ये है कि कुरैश को जो सलामती, खुशहाली और मुआशी तरक्की हासिल थी, इसका राज ये था कि उसको बैतुल्लाह शरीफ की खिदमत का शर्फ हासिल था। इस सूरत में अल्लाह ताला ने कुरैश को अपनी 2 नेमतें याद दिलाई हैं, एक अमन की नेमत, दूसरे रिज्क में वसअत। इन दोनों नेमतों को बयान करने के बाद अल्लाह ताला ने इन्हें हुक्म दिया है कि वो इनकी अताअत और फर्मा बरदारी करे और उनके अलावा किसी और की इबादत ना करे। इससे वाज़ेह होता है कि अल्लाह ताला ने कुरैश को दूसरे लोगों पर फजीलत बख्शी है और इन्हें खसूसी शर्फ अता किया है। हदीस शरीफ में वारिद है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से अल्लाह ताला ने बनु किनाना को मुंतखब किया और बनु किनाना में से अल्लाह ताला ने कुरैश को मुंतखब किया और कुरैश में से अल्लाह ताला ने बनु हाशिम को मुंतखब किया और बनु हाशिम में से अल्लाह ताला ने मुझे मुंतखब फरमाया। इससे मालूम हुआ कि कुरैश को जो खसूसी शर्फ और रुतबा मिला है वो अल्लाह ताला की तरफ से था और ये खसूसी शर्फ और रुतबा अल्लाह ताला के फैसले से होता है। लिहाजा किसी को ये कहने का हक हासिल नहीं है कि दूसरे कबाइल के मुकाबले में कुरैश को इतना अजीम मकाम और मर्तबा क्यों मिला, क्योंकि ये महज अल्लाह ताला का फजल करम है कि वो जिसको देना चाहते हैं दे सकते हैं। अलबत्ता कुरैश की इज्जत और अजमत का ज़ाहिरी सबब यह है कि इनके अंदर कुछ आला अखलाक व औसाफ थे, जैसे अमानतदारी, शुक्रगुजारी, लोगों की रियायत, इनके साथ हुस्न सलूक और बेबस लाचार लोगों और मजलूमों की मदद करना वगैरह। इस किस्म के आला अखलाक औसाफ कुरैश के सरशस्त और फितरत में दाखिल थे। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने इन्हें अपने घर काबा शरीफ की खिदमत का
شرف عطا فرمایا، لہذا انہیں چاہیے کہ وہ اس خانہ کعبہ کے مالک کی عبادت کریں جس نے انہیں بھوک کی حالت میں کھانے کو دیا اور خوف سے ان کو محفوظ رکھا۔ اور اس صورت میں اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو اپنی خصوصی رحمت حاصل کرنے کا طریقہ بتایا ہے۔ خدا تعالیٰ کی خصوصی رحمت حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے اور ان کی نعمتوں کا شکر ادا کرے۔ جب کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو دو بڑی نعمتیں عطا فرماتا ہے۔ پہلی نعمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کو حلال رزق عطا کرتے ہیں، بھوک اور فاقے سے اس کی حفاظت فرماتے ہیں، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ اس کے مال و دولت میں خوب برکت عطا فرماتے ہیں۔ دوسری نعمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے جان و مال میں امن و سلامتی عطا فرماتے ہیں۔ قرآن مجید کی دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک بستی کی مثال بیان فرمائی۔ اس بستی والوں کو اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی نعمت عطا کی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ایک مثال بیان فرمائی کہ ایک بستی تھی جو امن و اطمینان میں رہتے تھے، اس کا رزق ہر جگہ سے فراوانی کے ساتھ آ جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس بستی کے لوگوں کو امن و سلامتی، مال و دولت وغیرہ سے نوازا تھا، لیکن جو ہی انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کی تو اللہ تعالیٰ نے دنیا ہی میں ان کی حالت بدل دی، ان کی خوشحالی کو تنگ دستی میں بدل دی اور سلامتی کو بد امنی میں بدل دی۔ پھر اس بستی والوں نے اللہ تعالیٰ کے انعامات کی ناشکری کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھوک اور خوف کے لباس کا مزہ چکھایا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس قدر سخت بھوک اور ڈر میں مبتلا کر دیا گویا کہ ڈر اور بھوک ان کے کپڑے بنے، جس نے ان کو سر سے پیر تک ڈھانپ لیا۔ اسے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے لطف اندوز ہونے کا طریقہ اور اس نعمتوں کو زوال سے محفوظ رکھنے کا ذریعہ یہ ہے کہ ہم وقت اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کریں اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ ناظرین، وظیفہ ایک بار پھر ملاحظہ فرما لیجئے۔ نماز فجر کے بعد 70 بار آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ اس کے بعد 70 مرتبہ یا حی یا قیوم یا وہاب یا رزاق کو پڑھنا ہے اور گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ اپنے کاموں میں لگ جائیے گا۔